अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं जीन्स पर ये छोटे छोटे बटन क्यों होते हैं? क्या आप जानते हैं खवातीन की शर्ट्स में बटन बाईं जानिब क्यों होते हैं, या फिर मर्दों की शर्ट्स में दाईं जानिब क्यों? या फिर कभी आपने सोचा है हवाई जहाज में खिड़कियां हमेशा गोल ही क्यों होती हैं, चकोर क्यों नहीं होती? आज की वीडियो में आप ऐसे ही कॉमन लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानोगे और कहोगे सरप्राइज्ड। मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। फैक्ट नंबर 1, क्या आप ऐसे फूल को जानते हैं दुनिया में सबसे बड़ा भी हो और बदबूदार भी? दुनिया का सबसे बड़ा फूल रैफल्स, जिसे मॉन्स्टर फ्लावर भी कहा जाता है, इसका पौधा और फूल इंतहाई नागवार बू की वजह से जाना जाता है। क्या आप जानते हैं दुनिया में सबसे बड़ा फूल भी इसी पौधे का है? इसके फूल का साइज 4 फीट तक चौड़ा और इस पौधे की कोई जड़ या पत्ते नहीं होते और अपनी जरूरियात मेजबान पौधों से पूरी करता है और उसी वक्त नजर आता है जब मेजबान पौधे पर उसके फूल खिलते हैं। इस फूल के खुले हुए मुंह से ऐसी बू निकलती है जो गले हुए गोश्त या लाश से मिलती जुलती है और इसके करीब जाना हर एक के बस की बात नहीं, मगर इसकी जिंदगी बहुत कम होती है और मुंह खुलने के बाद सिर्फ 1 हफ्ते में सड़कर मर जाता है। फैक्ट नंबर 2, क्या आप जानते हैं लैपटॉप की पावर केबल में ये क्या चीज है और इसका मकसद क्या है? आप अगर लैपटॉप इस्तेमाल करते हैं तो इस सिलेंडर को जरूर देखा होगा, मगर यकीनन कभी गौर नहीं किया होगा इसकी मौजूदगी की वजह क्या है। ये छोटी मगर इंतहाई अहम डिवाइस है जिसे फेराइट बेड कहते हैं। ये इलेक्ट्रिक सर्किट्स में हाई फ्रीक्वेंसी आवाजों को दबाती है। इसका डिजाइन हैरान कुन हद तक सादा है, जिसे फेराइट से बनाया गया है, जिसके गिर्द तार को लपेट दिया जाता है। फैक्ट नंबर 3, अगर आपने फजाई सफर किया हो तो एक तजर्बा जरूर हुआ होगा और वो है टेक ऑफ या लैंडिंग के वक्त कानों में तकलीफ का होना या फिर बंद हो जाना या फिर सीटियां सी बजती हुई महसूस होती हैं। मगर क्या ये किसी बीमारी की वजह से होता है या इसके पीछे कोई राज छुपा हुआ है? दरअसल फजाई सफर के दौरान ऐसा होना आम सी बात है, जिसकी वजह तैयारे में हवा के दबाव में बैलेंस ना होना है। जब हम जमीन पर होते हैं तो हमारे इर्द गिर्द यानी कानों के पर्दों की साइडों पर हवा का दबाव बराबर होता है, जिससे हवा आसानी से कान और गले की दरमियानी शरेयान से गुजर जाती है। मगर जब हम तैयारे में सफर करते हैं तो वहाँ हवा का दबाव टेक ऑफ और लैंडिंग के वक्त अनबैलेंस हो जाता है और इस तब्दीली को हमारे कानों के पर्दे महसूस कर लेते हैं, जो उस तब्दीली से फौरी तौर पर मैच नहीं होते। अगर कान इस दबाव से मैच होने में कुछ देर लगा दे तो दर्द महसूस होने लगता है। वैसे ही फजाई सफर के दौरान कानों को इस तकलीफ से बचाने का तरीका बहुत आसान है और वो है बस जमाई लेना या कोई मीठी चीज निगलना। ये दोनों तरीके हवा के गुजरने वाली नाली को खोलकर दबाव में कमी लाते हैं। फैक्ट नंबर 4, चीन के कई सूबे ऐसे हैं जो ये ऐलान कर चुके हैं कि इनके यहाँ अब कोई भी शख्स गुर्बत की जिंदगी नहीं गुजारता। चीन के मशरकी सूबे जियांगसू की तरफ से गरीबों के हवाले से किए जाने वाले ऐलान ने सबको हैरान कर दिया। साल 2019 में गरीबी मिटाओ स्कीम के तहत तकरीबन 21 लाख अफराद गुर्बत की लकीर से ऊपर आए और अब वो पहले के मुकाबले दुगनी से भी ज्यादा आमदनी कमाते हैं। जियांगसू सूबे की हुकूमत ने दावा किया है कि उनके सूबे के 8 करोड़ आबादी में से सिर्फ 17 अफराद ही ऐसे हैं जो गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे हैं। फैक्ट नंबर 5, क्या आपने कभी गौर किया कि तैयारे की खिड़कियों में ये छोटा सा सुराख क्यों होता है? आखिर इसका मकसद क्या है? तैयारों की खिड़कियों के शीशे की तैयारी के लिए प्लास्टिक ग्लास के 2 टुकड़ों को इस्तेमाल किया जाता है। इसका अंदरूनी शीशा तैयारे के केबल और बाहर के दबाव की वजह से टूट भी सकता है। इसमें मौजूद छोटा सा सुराख हवा को दोनों शीशों और केबल के दरमियान हवा को गुजरने देता है, जिससे दबाव बैलेंस हो जाता है और शीशा नहीं टूटता। फैक्ट नंबर 6, आपने जोगर्स तो जरूर इस्तेमाल किए होंगे। ये खास तौर पर खेल में इस्तेमाल होते हैं और वैसे भी पहने जाते हैं। इन जोगर्स में आपने कभी ये एक्स्ट्रा सुराख देखे हैं? बहुत कम लोग ही जोगर्स में मौजूद इजाफी सुराख पर तवज्जो देते हैं, मगर ये बहुत कारआमद मकसद को जहन में रखकर बनाया गया। इनका मकसद जूतों को पैर में फिक्स रखना है और खेलने के दौरान टखनों से रगड़ने से बचाना भी है। ये सुराख इस खास मकसद के लिए बनाए गए हैं। फैक्ट नंबर 7, चीन में अक्सर ऐसे मरीज सामने आते हैं जो दुनिया को दंग करके रख देते हैं। हम पहले भी कुछ वीडियोस में चीन के लोगों में अजीबोगरीब पाई जाने वाली बीमारियों का बताते रहे। ऐसा ही चीन में मरीज एक अनोखी मर्ज में पाया गया। आप भी सुनकर हैरान होंगे। एक मरीज ऐसा भी सामने आया जिसके कान में अजीब सी सुनसनाहट की शिकायत थी और जब डॉक्टरों ने तशखीस की तो उनकी अपनी आंखें खुली की खुली रह गई, क्योंकि ये सनसनाहट ऐसी वजह से थी जिसकी किसी ने भी तवक्को नहीं की। चीन का रहायशी यांगजू यूनिवर्सिटी में इस शिकायत के साथ गया
اور ڈاکٹروں نے اس مرض کو ایک مکڑی کی شکل میں بھی دریافت کیا۔ ڈاکٹروں نے کہا آنکھوں سے کان کا معائنہ کرتے ہوئے تو ہمیں معلوم نہیں ہوا، مگر اینڈوسکوپ کے استعمال سے ہم نے ایک مکڑی کو کان کے اندر دریافت کیا۔ ڈاکٹروں نے پہلے عام آلات سے مکڑی کو پکڑنے کی کوشش کی مگر وہ بچنے میں کامیاب ہو گئی۔ اس کے بعد ڈاکٹروں نے اسے فلش آؤٹ کرنے کا فیصلہ کیا اور مریض کے کان میں ڈراپس ڈالے گئے جس سے مکڑی کو نکالا گیا۔ فیکٹ نمبر 8، اکثر افراد کے ہاتھوں کی انگلیوں کے ناخنوں پر سفید رنگ کے نشان یا دبے نمودار ہوتے ہیں، مگر اس کی وجہ کیا ہوتی ہے اور کیا وہ کسی مرض کی علامت ہوتے ہیں؟ دوستو، پریشان ہونے کی بات نہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے آپ ہمارے چینل ریئلٹی فیکٹس کو سبسکرائب کر لیں اور اس طرح کی کامن اور انٹرسٹنگ معلومات بھی حاصل کرتے رہیں۔ جی دوستو، ویسے حقیقت تو یہ ہے کہ یہ عام طور پر بالکل معمول کی چیز ہے جو کہ انگلیوں پر کسی چوٹ کے نتیجے میں ظاہر ہوتی ہے، جیسے کسی دروازے میں انگلی کا آ جانا یا ایسی ہی کوئی چوٹ۔ ایسی چھوٹی چوٹوں کے نتیجے میں انگلی شدت سے دب جاتی ہے جس کے نتیجے میں یہ دبے نمودار ہوتے ہیں۔ چونکہ یہ ناخن کی بنیاد سے شروع ہوتے ہیں اور آہستہ سے اوپر کی جانب سفر کرتے ہیں، تو جب یہ کسی کی نظر میں آتے ہیں تو لوگ اس کی وجہ یعنی چوٹ کو بھول چکے ہوتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق اکثر ان نشانات کی وجہ کوئی معمولی چوٹ ہی ہوتی ہے اور یہ نشان کسی مرض کی علامت یا اس کے اثرات کو ظاہر نہیں کرتے، مگر ان نشانات کے حوالے سے اس وقت فکر مند ہونے کی ضرورت ہے جب پورا ناخن سفید ہوتا ہے، اور ایسی صورت میں ڈاکٹر سے رجوع کرنا ضروری ہوتا ہے کیونکہ یہ سنگین طبی امراض جیسے گردے فیل ہونا، ہارٹ اٹیک یا شوگر سے متعلق ہو سکتا ہے۔ فیکٹ نمبر 9، کیا آپ جانتے ہیں اکثر طیاروں میں لگی سیٹیں نیلی ہی کیوں ہوتی ہیں؟ جی دوستو، بیشتر فضائی کمپنیاں طیاروں کی سیٹوں کی رنگت کے لیے نیلے رنگ کا انتخاب کرتی ہیں۔ ویسے کچھ مختلف رنگ بھی نظر آتے ہیں مگر اکثر یہی رنگ ہے، اور اس کے پیچھے بھی ایک وجہ چھپی ہے، اور وہ مسافروں کو سکون اور پیس کا احساس دلانے کے ساتھ ان کے اندر فضائی کمپنی کے لیے اعتماد پیدا کرنا ہے۔ فضائی کمپنیوں کے خیال میں یہ رنگ نروس مسافروں کو زیادہ محفوظ اور سکون کا احساس دلاتا ہے۔ اس رنگت کا انتخاب اکثر بڑی کمپنیاں اور ہاسپٹل بھی اسی وجہ سے کرتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 10، کیا آپ کو کبھی ہوائی سفر کا موقع ملا؟ اگر ہاں تو کبھی آپ نے سوچا کہ آخر طیارے کی کھڑکیاں گول کیوں ہوتی ہیں؟ گھر میں تو کھڑکیاں چکور ہوتی ہیں، گاڑیوں کی اس سے ہٹ کر، مگر طیاروں میں الگ کھڑکیاں کیوں لگائی جاتی ہیں؟ در حقیقت یہ کوئی پہلا انتخاب نہیں ہے، بلکہ پہلے طیاروں میں چکور کھڑکیاں ہی لگائی جاتی تھی، لیکن وہ طیاروں کے حادثات میں اضافے کا سبب بنتی تھی۔ 1950 کی دہائی میں جب کمرشل طیارے تیز اور بڑے ہونے لگے، طیاروں کو کبھی کبھار فضا میں ٹوٹ کر بکھرنے کا سامنا ہونے لگا۔ تفتیش کاروں نے تفتیش کے دوران چکور کھڑکیوں کے کونوں میں ایک خامی کو دریافت کیا جو پریشرائزڈ کیبن میں دباؤ بڑھا دینے کا باعث بنتی ہے، جس سے طیارہ ٹوٹنے کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ اس کے مقابلے میں گول کھڑکیاں اس دباؤ کو برابر طریقے سے پھیلاتی ہیں، اسی وجہ سے وہ فوری طور پر مسافر طیاروں کے لیے نیا معیار بھی بن گئیں۔ اور ہاں، اس کے نیچے موجود ایک ننھا سوراخ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ شیشہ ہوا کا دباؤ برداشت کر سکے۔ فیکٹ نمبر 11، اگر آپ اکثر فضائی سفر کرتے ہیں یا کبھی کبھار آپ نے غور کیا ہو کہ طیارے کا عملہ ہمیشہ مسافروں کو ویلکم کہتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو کمر کے پیچھے رکھتا ہے، تو ایسا وہ ایک خاص وجہ سے کرتے ہیں جو اکثر افراد جانتے نہیں، اور وہ وجہ کافی سادہ بھی ہے۔ طیارے کے ٹیک آف سے قبل عملے کو پرواز میں سفر کرنے والے مسافروں کو گنتی کرنا ہوتی ہے۔ اس مقصد کے لیے طیارے کے عملے کے پاس ایک خصوصی کاؤنٹر ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے ہاتھ کمر پر ہوتے ہیں، کیونکہ وہ کاؤنٹر کے ذریعے مسافروں کی گنتی کر رہے ہوتے ہیں، اور ایسا کرتے ہوئے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کی توجہ کا مرکز نہ بنے۔ فیکٹ نمبر 12، کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ جینز کی جیبوں پر بنے یہ چھوٹے بٹن کس مقصد کے لیے ہوتے ہیں؟ ریورٹس نامی ان بٹنوں کو آپ نے دیکھا تو ہوگا، مگر کبھی سوچا کہ اس کا فائدہ کیا ہے؟ در حقیقت یہ بٹن ایسی جگہ پر لگے ہوتے ہیں جہاں پینٹ کو اتارنے اور چڑھانے کے دوران کافی کھچاؤ کا سامنا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ کپڑے کو پھٹنے سے روکنے کا کام کرتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 13، آپ یہ سوچ کر چونکنے والے ہیں خواتین کی شرٹس میں بٹن بائیں جانب کیوں ہوتے ہیں؟ جی ہاں، خواتین کی شرٹس میں بٹن بائیں جانب جبکہ مردوں کی قمیض میں دائیں جانب لگائے جاتے ہیں۔ جب 13ویں صدی میں بٹنوں کی ایجاد ہوئی تو یہ اس زمانے کی نئی اور بہت مہنگی ٹیکنالوجی تھی۔ اس زمانے میں امیر خواتین اپنے ملبوسات خود نہیں پہنتی تھی، بلکہ یہ کام ان کی ملازمائیں کرتی تھی، تو سیدھے ہاتھ سے کام کرنے والی ملازماؤں کے لیے سامنے کھڑے ہو کر بائیں جانب بٹن لگانا آسان تھا، تو اس طرح یہ روایت قائم ہوئی، اور آج بھی خواتین کی شرٹس میں بٹن بائیں جانب ہی لگائے جاتے ہیں۔ مگر اس حوالے سے کچھ اور خیالات بھی موجود ہیں، جیسے ایک نظریہ یہ ہے کہ اکثر خواتین بچوں کو جب گود میں لیتی تھی
تو وہ ان کی بائیں جانب ہوتا تھا، اور اگر انہیں بچے کو دودھ پلانا پڑتا تو دائیں ہاتھ سے بٹن کھولتی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ بٹن بائیں جانب لگنا شروع ہو گئے۔ اسی طرح ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ بیشتر ممالک میں خواتین پر مردوں کی طرح کا لباس پہننے پر پابندی تھی، مگر جب خواتین نے مردوں جیسے ملبوسات کو پہننا شروع کیا تو انہیں تیار کرنے والوں نے خواتین کے ملبوسات میں بٹن بائیں جانب لگانا شروع کر دیے تاکہ مردوں اور خواتین کے ملبوسات میں فرق کیا جا سکے۔ جہاں تک مردوں کی شرٹس کی بات ہے تو اس پر دائیں جانب بٹن لگانے کے حوالے سے بھی مختلف خیالات موجود ہیں، اور اب یہ روایت سی بن گئی ہے جو ختم نہیں ہو سکتی۔